کفایت شاری کے لیے جو سٹیپ لیا گیا تھا، تو جو سرکاری ملازمین ہیں وہ جب ورک فرام ہوم کریں گے تو ان کا پیٹرول کا خرچہ بچے گا، تو ان پہ بھی یہ بوجھ جو ہے یہ کم ہو جائے گا، پیٹرول کا جو بم گرایا گیا ہے۔ نئی گاڑیوں پہ خیبر پختونخوا نے پابندی لگائی ہوئی ہے۔ آپ کو پتا ہوگا کہ ہمارا ہیلی کاپٹر کریش ہوا تھا ریلیف کی ایکٹیویٹیز میں، ہم نے وہ جو ہیلی کاپٹر تھا وہ ابھی تک پرچیز نہیں کیا، حالانکہ ریلیف ایکٹیویٹی میں کریش ہوا تھا اور خیبر پختونخوا کی ریلیف ایکٹیویٹیز کے لیے بھی اس کی ضرورت ہے، لیکن ہم نے یہ جانا کہ پہلے عوام ہے، پہلے عوام کو ریلیف دیا جائے، پھر اس کے بعد ہیلی کاپٹر کی پرچیز ہو۔ نئی گاڑیاں اس وقت آپ خیبر پختونخوا میں نہیں لے سکتے، جبکہ ہیلی کاپٹر کی جو پرچیز کرنی ہے ہم نے، اور آپ نے دوسرے سائٹ پہ دیکھ لیا کہ جہاں پہ کفایت شاری کا عمل جاری ہے تو وہاں پہ 11 ارب کا جہاز خریدا گیا۔ کیا 11 ارب کا جہاز اس وقت جسٹیفائی ہے؟ یہاں پہ ہم 13 ارب کا رمضان پیکج دے رہے ہیں، وہاں پہ سی ایم جو ہے وہاں 11 ارب کے لیے اپنی خواہشات پورے کرنے کے لیے انہوں نے 11 ارب کا 19 سیٹوں والا جہاز خریدا۔ 17 سیٹیں ان کی ہیں، اس کے حساب سے ہی جہاز خریدا گیا، کیونکہ وہ تو ہمارے مینڈیٹ پہ بیٹھی ہوئی ہیں۔ پھر اس سے آپ اگلا ظلم یہ دیکھیں کہ 30 جون تک 86 کروڑ روپے رکھے گئے ہیں اس جہاز کے خرچے کے لیے۔ جو ان کے پائلٹس ہیں جو کہ پاکستانی بھی نہیں ہے، وہ 2 کروڑ کی تنخواہ لے رہے ہیں۔ پھر 1 گھنٹے کا جو سفر ہے جہاز کا، جو تیل کا خرچہ ہے وہ 5 لاکھ ہے۔ پھر ویانا کا ایشو آپ کے سامنے ہے کہ کون اس میں ویانا گیا، کیونکہ سی ایم جو تھی وہ تو پنجاب میں موجود تھی، کون سا شریف فیملی کا ممبر اس میں گیا، اس کی سٹوری بھی آپ کے سامنے ہے۔ اگر یہ سٹوری جھوٹ ہے، جو وقاص صحافی ہے جو امریکہ میں رہتے ہیں جائیں پھر اس کے خلاف کیس کریں، کیونکہ وہ پاکستان تو ہے نہیں۔ یہاں پہ تو عظمیٰ بخاری روز اٹھ جاتی ہے، جھوٹ شروع کر دیتی ہے اور جھوٹ پہ ہی ختم کر دیتی ہے، اور پھر دھمکیاں بھی دیتی ہے کہ پی کا ایکٹ لگا دیں گے، فلانا ایکٹ لگا دیں گے۔ آپ کو یہ بھی پتا ہوگا کہ ایک صحافی نے لاہور میں مریم صفدر نے جو تقریر کی تھی، ان کا جو ٹنگ آف سلپ ہوا تھا، اس کو کوٹ کیا، اس کی ویڈیو لگائی تو اس کو 3 دن کے لیے غائب کر دیا گیا، کیونکہ یہ تو پاکستان ہے، یہاں تو جنگل کا قانون ہے، یہاں تو شریف فیملی جو چاہتی ہے وہی ہوتا ہے۔ اگر یہ خبر جھوٹ ہے کہ اس میں شریف فیملی کا ممبر کوئی نہیں گیا، تو پھر جائیں وہ صحافی جس نے نیوز بریک کی اور کل اس نے وی لاگ دوبارہ کیا ہے، اس پہ جا کے کیس کرے، چاہے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو۔ اس کے ساتھ